बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जगादों में आपको खुशामदीद कहता हूँ। पंजाब की मजबूरी है, चौधरी परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब ज़रूरी है। ये वो ख्वाहिश है जो चौधरी बरादरान के दिलों से निकलकर अब लाहौर की शाहराहों पर, चौकों पर और चौराहों पर और टीवी स्क्रीन्स पर दिखाई दे रही है। इस वक्त चौधरी बरादरान एक फ्रस्ट्रेशन का शिकार दिखाई दे रहे हैं और ये साबित करने की कोशिश की जा रही है कि बुनियादी तौर पर जो पीडीएम की मजबूरी है, जो तहरीके अदम एतमाद की मजबूरी है, जो इक्तदार की भूख की मजबूरी है, उसको अवाम की मजबूरी बताया जा रहा है। पंजाब की मजबूरी बनाने की नाकाम कोशिश की जा रही है। चौधरी बरादरान 3.5 साल तक इस सूबे में इनडायरेक्टली हुकूमत करते रहे हैं, लेकिन आज बारगेनिंग का टाइम है, ब्लैकमेलिंग का टाइम है। यही वो ख्वाहिश है जो 2018 के इंतखाबात के बाद चौधरी परवेज़ इलाही एक प्लानिंग के तहत स्पीकर पंजाब असेंबली बने और इसी वक्त का वो इंतज़ार कर रहे थे जब मंजूर वट्टू फार्मूला इस्तेमाल करते हुए वो पंजाब के वज़ीर आला बन जाएंगे। लेकिन उन्हें ये मालूम नहीं था कि इमरान खान एक मुख्तलिफ तरह का सियासतदान है। वो ट्रेडिशनल पॉलिटिशियन नहीं है, वो ब्लैकमेलर नहीं है। अब जब इमरान खान साहब की तरफ से कोई ऑफर नहीं आ रही तो चौधरी बरादरान की फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है और चौधरी परवेज़ इलाही ऑपोजिशन की जबान बोल रहे हैं और पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पर बैठकर वो ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि ईमानदार आदमी जरूर है लेकिन नालायक है, नाअहल है और उसकी नाअहली की कीमत अवाम को अदा करनी पड़ रही है। और वो ये भी बताने की कोशिश कर रहे हैं कि शरीफ फैमिली, जरदारी और फजलुर रहमान, वो तमाम लोग उनको वजीर आला पंजाब बनाने के लिए तैयार हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर उनको वजीर आला पंजाब ही बनना है और उनके पास ऑफर्स भी मौजूद हैं ऑपोजिशन की, तो किस चीज का इंतजार कर रहे हैं? उन्हें इमरान खान से इतनी तकलीफें हैं तो वो फिर छोड़ क्यों नहीं रहे? बात यह है कि अगर एतबार होता तो खुशी से मर न जाते। माजी ये बताता है कि शरीफ खानदान ने हमेशा चौधरी बरादरान को डिच किया है, चौधरी बरादरान को धोखा दिया है और जिस जरदारी की जुबान के ऊपर चौधरी परवेज़ इलाही वजारत आला की यकीन दहानी पर यकीन करने के लिए तैयार हैं, वो जरदारी तो खुद कहता है कि वादे कुरान और हदीस नहीं होते, तो इन वादों का पास कौन करेगा? मगर इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर 3.5 साल पंजाब के अंदर बर्बादी और तबाही हुई है तो इस तबाही का अगर कोई सबसे बड़ा जिम्मेदार है तो वो खुद चौधरी परवेज़ इलाही हैं। उसकी वजह यह है कि उस्मान बुज़दार की इंश्योरेंस पॉलिसी चौधरी परवेज़ इलाही थे। एक नाहल, एक नालायक, एक निकट्ठू वजीर आला को अगर किसी ने पंजाब के ऊपर मुसल्लत किए रखा तो वो चौधरी बरादरान थे। आप अलीम खान से लाख इख्तलाफ कर सकते हैं, आप अलीम खान पे तनकीद कर सकते हैं, लेकिन अलीम खान अगर वजीर आला पंजाब होते तो वो उस्मान बुज़दार से करोड़ दर्जे एक बेहतर एडमिनिस्ट्रेटर साबित होते। लेकिन चौधरी बरादरान को एक डमी चाहिए था, एक पपेट चाहिए था जो उनके इशारों पर नाचे और तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात ने और लातादाद वजीर आला के उम्मीदवारों ने उस्मान बुज़दार की लॉटरी को निकाले रखा और इस लॉटरी को अगर किसी ने कायम रखा है तो वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब है। अब जब चौधरी परवेज़ इलाही साहब को ये याद आ रहा है कि पैम्पर्स बदले गए, नैपीज बदली गई इस हुकूमत की और एक बच्चा है वो सीख नहीं सकता, वो जानवरों वाली बातें शुरू कर दी हैं, उसको न्यूट्रल और जानवर में फर्क पता नहीं लग रहा। आप जरा चौधरी बरादरान की जरा हिस्ट्री देखें, इनका एक ट्रैक रिकॉर्ड है। ये क्या करते हैं, ये इन्होंने 3.5 साल जितने इंटरव्यू दिए हैं वो सारे के सारे इमरान खान के खिलाफ दिए हैं। और कब दिए? जब बजट का मामला आता है, जब जिलों में जहां पे इनके एमएनएस हैं वहां पे इनको डीसी चाहिए, इनको कमिश्नर चाहिए, इनको लोकल एडमिनिस्ट्रेशन अपने कंट्रोल में चाहिए। ये इस बात के ऊपर ये नहीं आ रहे कि पंजाब के अंदर गवर्नेंस को ये कैसे ठीक करेंगे। 1.5 साल में इनके पास ऐसी कौन सी रॉकेट साइंस है
کہ اگر یہ چیف منسٹر پنجاب بنتے ہیں تو یہ تحریک عدم اعتماد کو بھی الٹا دیں گے، یہ پنجاب میں دودھ اور شہد کی نہریں بھی بہا دیں گے۔ although کہ عثمان بزدار کی نسبت اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ چودھری پرویز الہی کا دور ایک اچھا دور تھا، ایک آئیڈیل دور تھا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر آپ کے پاس 10 ارکان ہیں تو آپ منظور وٹو فارمولے کے تحت آپ گورنمنٹ کو بلیک میل کریں اور اپوزیشن کی پچ پر کھیلیں۔ اب عمران خان صاحب کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، چودھری پرویز الہی کو ایک ٹاسک دیا گیا کہ آپ نے اس پہ تنقید کرنی، کیونکہ اپوزیشن کی تنقید کو عام آدمی سیریس نہیں لیتا۔ عمران خان نے ان سب کو ڈی ویلیو کر دیا، لیکن اگر حکومت میں رہتے ہوئے حکومت کی اتحادی جماعت اگر حکومت کو نہل اور نالائق کہے گی تو اس کا امپیکٹ ایک عام آدمی پر ضرور پڑے گا۔ تو یہ بنیادی طور پہ عمران خان صاحب کو ان کا خیال تھا کہ یہ ایک سٹیٹمنٹ دیں گے اور اس کے بعد وزیروں کی لائنیں لگ جائیں گی اور چودھری پرویز الہی اور چودھری شجاعت کے گھٹنوں کو ہاتھ لگا کے ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے منصب پہ بٹھا دیں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ڈرامہ اس ملک کے اندر بھی چل رہا ہے، اس کے اوپر بھی ذرا غور کرنا چاہیے۔ 3.5 سال کاف لیگ کے پاس ایک وزارت تھی، نیا پاکستان ہاؤسنگ سوسائٹی پروجیکٹ، ہاؤسنگ کے منسٹر سے طارق بشیر چیمہ صاحب۔ حکومت کو چھوڑنے سے پہلے کم سے کم وہ جو ٹارزن تھا کاف لیگ کا، وہ بھی اپنی کارکردگی عوام کو بتائے کہ 3.5 سال کے اندر انہوں نے کیا پرفارم کیا، ان کے پاس جو منسٹریز تھیں اس کا رزلٹ کیا ہے، اس کی آؤٹ پٹ کیا ہے۔ اگر ناکامی ہے تو وہ صرف عمران خان کی ہے، اور اگر کوئی سیانہ اور کامیاب ہے تو وہ کاف لیگ ہے، تو ایسا ہو نہیں سکتا۔ اس کے ساتھ ایک اور فارمولہ شہباز شریف صاحب نے کل پیش کیا، اور اس کو وہ کہتے ہیں یہ قومی حکومت قائم کی جائے مائنس عمران خان مائنس پی ٹی آئی۔ اور بھائی بات یہ ہے کہ خاندانی حکومت کو اگر آپ قومی حکومت کا نام دینا چاہتے ہیں تو آپ کی مرضی ہے، یعنی فیملی لمیٹڈ کمپنیاں اگر اکٹھی ہو جائیں، زرداری خاندان، شریف خاندان، مولانا خاندان، چودھری خاندان، ولی خاندان اور بلوچ سردار، یہ سب فیملی لمیٹڈ کمپنیاں اکٹھی ہو جائیں تو اس کو اگر آپ قومی حکومت کہتے ہیں تو آپ کی مرضی ہے۔ لیکن 2008 کے اندر یہ تجربہ ہو چکا ہے، جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی اور نون لیگ کے وزیروں نے پرویز مشرف سے کالی پٹیاں باندھ کے حلف اٹھایا تھا۔ کتنے دن وہ حکومت چلی، کتنے دن وہ وزارتوں میں رہے، اور اس نے کیا ڈیلیور کیا، اور کس نے پنجاب میں گورنر راج لگایا تھا جب سلمان تاثیر صاحب گورنر تھے۔ تو یہ ہسٹری بڑی ڈریکونین ہے۔ تو یہ جو اگلی مقامی حکومت یا قومی حکومت کا جو ڈرامہ ہے یہ چلتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ ایک آخری بات کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ خزاں جائے بہار آئے نہ آئے، ٹھیک ہے جی۔ اب شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ بہار کو آنے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ بھئی سوال یہ ہے کہ اگر خزاں کے جانے سے بھی بہار نے نہیں آنا تو آپ کو آنے کا کیا فائدہ ہے؟ پھر آپ گھر بیٹھ جائیں جا کے۔ کم سے کم آج آپ آ کر ہمیں عوام کو یہ ضرور بتائیں کہ آپ اس ملک کی معیشت کو کیسے ٹھیک کریں گے، ڈالر کو کیسے نیچے لے کر آئیں گے، پیٹرول کی پرائسز کو کیسے نیچے لے کر آئیں گے۔ جو مہنگائی عمران خان کی کرپشن اور بیڈ گورننس کی وجہ سے ہوئی تھی، آپ اس کو کیسے ٹھیک کریں گے، یہ ذرا روڈ میپ اور فارمولہ ہمیں بتائیں۔ صرف پاور پالیٹکس کے نام پہ عوام کا لفظ استعمال کر کے اقتدار کے بھوکوں کی جو دوڑ لگی ہوئی ہے، اس سے آئی تھنک کہ عمران خان کو بہت بینیفٹ ہو رہا ہے۔ ایک مرتبہ پھر آپ نے ایک ہاری ہوئی اننگز کھیلنے والے بندے کو ایک ایسی اپرچونٹی پرووائڈ کر دی ہے جو عمران خان کو بینیفٹ کرے گی، عمران خان کو سپورٹ کرے گی۔ بٹ سٹل یہ لاسٹ سینٹنس ضرور یاد رکھیں کہ چودھری پرویز الہی کاف لیگ کی مجبوری ہو سکتا ہے، اس کرپٹ اپوزیشن کی مجبوری ہو سکتا ہے، ایک مافیا کی مجبوری ہو سکتا ہے، لیکن پنجاب کی مجبوری چودھری پرویز الہی نہیں ہے۔ پنجاب کی مجبوری جو ہے وہ گورننس ہے، پنجاب کی مجبوری جو ہے وہ پرفارمنس اور ڈیلیوری ہے، اور وہ عثمان بزدار جیسا نلائق نہیں کر سکتا۔ اگر علیم خان جیسے بندے کو 100 برائیوں کے باوجود چانس دیا جائے تو شاید وہ ان سب سے بہتر پرفارم کر سکتا ہے۔ بہت شکریہ۔